أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا بالقاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. خدا عالم قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ یقیناً اللہ نے یہ ارادہ کر لیا ہے اہل بیت کہ آپ سے ہر طرح کی برائی کو، ہر طرح کی گندگی کو، ہر طرح کے رجس کو، ہر طرح کے عیب کو دور رکھے اور آپ کو اس طرح پاک و پاکیزہ رکھے جو پاک و پاکیزہ رکھنے کا حق ہے. عزیزان گرامی، آپ کو یہ اندازہ ہے کہ یہ مجلس ایک مخصوص عنوان کے تحت ہو رہی ہے اور اسی عنوان کی مناسبت سے میں نے یہ آیت شروع کی ہے، اس لیے کہ یہ آیت آیت تطہیر کے نام سے مشہور ہے جس کے اندر اللہ نے اہل بیت رسول کی طہارت اور پاکیزگی کا صاف صاف لفظوں میں اعلان کیا ہے. مگر انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، عالم اسلام میں اس آیت کی تفسیر جو ہے اس میں اختلاف ہے. کچھ مسلمانوں کا خیال یہ ہے کہ آیت تطہیر سے مراد 14 معصومین ہیں جن میں 5 حضرات آیت تطہیر کے نازل ہوتے وقت موجود تھے: رسول خدا مولا علی، جناب سیدہ، امام حسن، امام حسین علیہ السلام، اور بقیہ ائمہ معصومین جو بعد میں پیدا ہوئے ان کی ذات اقدس کو بھی آیت شامل ہے. ایک گروہ کا خیال یہ ہے، ایک گروہ کا خیال یہ ہے کہ نہیں، اس سے ائمہ 12 مراد نہیں ہیں، اس سے رسول اللہ بھی مراد نہیں ہیں. یہ آیت رسول اللہ کی بیویوں کے سلسلے میں نازل ہوئی اور ازواج رسول اس سے مراد ہیں. اب یہ کانٹروورسی ہے، اس کانٹروورسی میں مجھے اس پر پڑھنا نہیں ہے، نہ وہ میرا مضمون ہے اس وقت. لیکن عالم اسلام میں دو نظریے ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، یہ تو ایک الگ بحث ہے، اس میں نہیں جانا ہے اس وقت. لیکن عالم اسلام میں دو نظریے پائے جاتے ہیں. ایک نظریہ یہ ہے کہ آیت تطہیر سے مراد 12 امام، 14 معصومین ہیں، اور ایک نظریہ یہ ہے کہ آیت تطہیر سے مراد رسول اللہ کی ازواج ہیں، بیویاں ہیں. لیکن ان دونوں فہرستوں میں رسول کا نام تو کامن نہیں ہے، یا مولا علی کا نام تو کامن نہیں ہے، یا امام حسن، امام حسین کا نام تو کامن نہیں ہے، مگر ایک نام دونوں فہرستوں میں کامن ہے اور وہ ہے جناب سیدہ کا نام. صرف جناب سیدہ کا نام وہ ہے کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ازواج رسول کے لیے یہ آیت ہے وہ بھی جناب سیدہ کو شامل کرتے ہیں آیت تطہیر میں، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں اہل بیت رسول کے لیے آیت ہے وہ بھی جناب سیدہ کو شامل کرتے ہیں آیت تطہیر میں.
تو معلوم ہوا کہ امت میں آیت تفسیر کے سلسلے میں اختلاف ہے، لیکن ایک نام ایسا ہے پوری امت میں جس پر پوری امت اتفاق کرتی ہے، اور وہ ہے جناب فاطمہ زہرا کا نام، کہ مسلمان جس نظریے کا بھی ہو وہ اس کو ایکسپٹ کرتا ہے کہ آیہ تفسیر کا مزداق جناب سیدہ ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پوری امت مسلمہ کا اس بات پر اجماع ہے، اور پوری ملت مسلمہ ایک ہی بات کہہ رہی ہے کہ جناب سیدہ جو ہیں وہ یقیناً آیہ تفسیر کی مزداق ہیں، اور اللہ نے ان کی پاکیزگی و طہارت کا اعلان فرمایا ہے۔ اب مسئلہ جو ہے وہ قابل غور یہ ہے کہ ایسی بیوی جس کے لیے پوری امت مسلمہ اس بات پر اتفاق کرتی ہو کہ اس سے غلطی نہیں ہو سکتی اور وہ صاحب آیہ تفسیر ہے، اگر وہ کسی کیس میں اپنا مقدمہ لے کے جائے عالم اسلام کا یہ مسئلہ بڑا کانٹروورشل مسئلہ تو ہے، لوگ کہتے ہیں کہ کانٹروورشل ہے، کانٹروورشل مسئلہ تو ہے، اور کانٹروورشل کا جہاں تک سوال ہے کانٹروورشل سے آپ کو گھبرانا یا ڈرنا نہیں چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خاندانوں میں، دوستوں میں، رشتہ داروں میں، شہروں میں سینکڑوں معاملے ایسے ہوتے ہیں جو کانٹروورشل ہوتے ہیں، جس کا جس جائیداد پر، جس پراپرٹی پر حق ہوتا ہے یا جو آدمی کلیم کرتا ہے اس کے اور سامنے والے کے بیچ میں کانٹروورسی تو ہوتی ہے اور مقدمے بازی بھی ہوتی ہے۔ محض یہ سوچ کے کہ یہ ہمارا بھائی ہے ہم کیس نہ دائر کریں، یا محض یہ سوچ کے کہ یہ رشتے میں ہمارا چچا لگتا ہے لہذا ہم جائیداد کو چھوڑ میں، تو عالم اسلام میں یا دنیا میں، عالم اسلام کیوں کہوں، دنیا میں ہندو ہوں، مسلمان ہوں، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، یہودی ہوں، کوئی ہوں، بہت جو بھی ہو، ساری دنیا میں کوئی اپنی پراپرٹی، اپنی جائیداد، اپنا حق چھوڑتا نہیں ہے اگر اس کے اوپر اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ غلط قبضہ کیا گیا ہے۔ تو غور طلب بات یہ ہے کہ 1400 برس سے، جو لوگ کہتے ہیں اب یہ مسئلہ پرانا ہو گیا، اب اس کو چھیلنے سے کیا فائدہ ہے، اب اس میں کیا ہے، مسلمانوں میں آپس میں اختلاف ہوتا ہے، جھگڑا ہوتا ہے، اتحاد کی بات کیجئے، اختلاف کی بات نہ کیجئے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتحاد کی بات کیجئے، اختلاف کی بات نہ کیجئے، آپ ہندوستان میں زور سے کہیے کہ کشمیر کے مسئلے کو جانے دیجئے، اتحاد کی بات کیجئے، پاکستان میں زور سے کہیے کشمیر کا مسئلہ چھوڑ دیجئے، اتحاد کی بات کیجئے، دیکھیے بوٹیاں نہ نچ جائیں تو میرا ذمہ ہے۔ یہ تو کوئی بات ہی نہ ہوئی کہ حق کے اہل بیت ہے تو اتحاد کی بات کیجئے، اور آپ کا حق ہے تو آپ کیس لڑیں گے ضرور، کورٹ جائیں گے ضرور۔ اور پھر دوسری بات عزیزان گرامی یہ ہے کہ یہ مسئلہ وہ ہے اور یہ مقدمہ وہ ہے کہ تاریخ کے ریکارڈ میں پوری فائل کیس کی بنی رکھی ہوئی ہے، جیسے عدالتوں میں کیس کی فائلیں ہوتی ہیں، پورے پورے مقدمات ہوتے ہیں، ایک ایک کاغذ لگا ہوا، ایک ایک اپلیکیشن لگی ہوئی، ایک ایک چیز لگی ہوئی، پوری فائل بنی رکھی ہوتی ہے، ویسے تاریخ کے ریکارڈ روم میں پورے فدق کی کاغذ فائل بنی رکھی ہوئی ہے، اور 1400 برس سے علماء اسلام دیکھ رہے ہیں، آج تک سیدہ کی تائید نہیں کی مسلمانوں نے۔ جب تک یہ مسئلہ لوگوں کے درمیان اختلافی رہے گا ہم پڑھتے رہیں گے، جس دن ساری ملت مل کے کہہ دے گی فاطمہ حق پر تھی ہم پڑھنا چھوڑ دیں گے۔ صلوات بھیجتے ہیں تو عزیزان گرامی چند مسئلے اس کے اندر غور طلب ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جو آپ لوگ تشریف لائے ہیں اس کو سننے کے لیے، یہ اس کو سمجھنے کے معاملہ ہے کہ اور اس کی تاریخی حقیقت کیا ہے، اس کی مذہبی حقیقت کیا ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے سامنے آئیں گی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک غلط فہمی اور ایک مس انڈرسٹینڈنگ دور کیجئے۔
غلط فہمی اور مس انڈرسٹینڈنگ مجھے نہیں معلوم کیسے پیدا ہوئی، لیکن ایک لفظ کے ذریعے پیدا ہوئی، اور وہ یہ کہ ہماری قوم میں لفظ مشہور ہے باغ فدق، باغ فدق، باغ فارسی کا لفظ ہے، پہلی بات تو یہ ہے، عربی لفظ نہیں ہے باغ، باغ فدق کا جو کانسٹرکشن ہے جملے کا اضافت کے ساتھ، یہ پرشین کانسٹرکشن ہے، عربی کانسٹرکشن جملے کا یہ نہیں ہے. باغ سے یہ تصور پیدا ہوتا ہے کہ کوئی باغ ہوگا، جیسے آموں کا باغ ہوتا ہے، امرود کا باغ ہوتا ہے، کشمیر میں سیب کے باغات ہیں، ناگپور کی طرف آپ جائیے تو سنترے کے باغات ہیں، کوسٹل ایریا میں جائیے ناریل کے باغات ہیں. تو باغ جو ہے وہ کتنی بڑی جگہ میں ہوتا ہے، سوال یہ. ابھی ملیہ آباد چلے جائیے، جا کے دیکھ لیجئے آموں کے باغ ہیں ایک سے ایک. تو باغ کتنی بڑی جگہ میں ہوتا ہے، بھائی 10 بیگھے میں ہوگا، 20 بیگھے میں ہوگا، 40 بیگھے میں ہوگا، 50 بیگھے میں ہوگا، 100 بیگھے میں ہوگا. لکھنؤ سے لے کے کانپور تک تو باغ نہیں لگا ہوا ہوگا. باغ کا سائز جو ہے وہ اتنا تو نہیں ہوگا کہ لکھنؤ سے لے کے کانپور تک باغ لگا ہوا چلا جائے. تو باغ سے ایک چھوٹی پراپرٹی سمجھ میں آتی ہے. تو ہلا ادھر دوا سلامات بھیجنے محمد بسم اللہ. تو پہلا جو پہلی مس انڈرسٹینڈنگ جو دور ہونا چاہیے وہ یہ کہ باغ سے چھوٹی پراپرٹی سمجھ میں آتی ہے. باغ فدق، ارے کھجور کے درخت ہوں گے، 10-20 درخت ہوں گے، 150 درخت ہوں گے، 100-150 درخت ہوں گے، اور کتنے ہوں گے. فدق باغ نہیں تھا بلکہ فدق علاقہ تھا، فدق علاقے کا نام ہے، باغ کا نام نہیں ہے. جیسے روہیل کھنڈ، بندیل کھنڈ، پوروانچل، اودھ، یہ کوئی باغ نہیں ہے، یہ علاقے ہیں پورے پورے، اس کے اندر کافی کافی بڑی زمینیں ہیں، سینکڑوں مربع میل کے اندر پھیلے ہوئے ہیں. یہ فدق ایک علاقہ تھا. اب یہ علاقہ آیا کہاں سے؟ تو پہلا مسئلہ تو یہ ذہن میں رکھیے کہ باغ فدق کسی باغی کا لگایا وہ لفظ ہے، جو پراپرٹی کی ویلو کم کر رہا ہے، سمجھے آپ، کہ ہم سے مان لیے چھینا گیا اتنا بڑا محل، ان کا نہیں، وہ تو 10x10 کا روم تھا جو ان سے لے لیا گیا، اور تھی اتنی بڑی جائیداد جیسے امام باڑا، سمجھے آپ. تو یہ ہے معاملہ. پہلا مسئلہ یہ ہے کہ باغ فدق نہیں ہے بلکہ فدق علاقہ تھا، باغ نہیں تھا، نمبر ایک. نمبر دو، آئیے یہ آیا کہاں سے. اس لیے کہ یہ بات میں اس بنیاد پہ پڑھ رہا ہوں کہ میں پڑھا کرتا ہوں مجلسوں میں، تو جو کوشچن مجھ سے ہوتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ دماغوں میں لوگوں کے اٹھتے ہیں، لہذا میں اس کو اپنی مجلسوں میں ایڈ کرتا جاتا ہوں، جب پڑھتا ہوں تو ان چیزوں کو کلیئر کرتا ہوں. یہ آیا کہاں سے؟ تو کہتے ہیں پراپرٹی اتنی بڑی کہاں سے آئی. تو اسلام میں یہ قاعدہ ہے کہ وہ پراپرٹی جو مسلمانوں کو میدان جنگ میں جہاد کے بعد کافروں سے حاصل ہو، اس کے اندر خمس نکلتا ہے، اور اس کا پانچواں حصہ جو ہے وہ اللہ اور رسول و اہل بیت کا حق ہوتا ہے. یہ خمس ہوتا ہے، لیکن اس کے اوپر تلوار چلتی ہے، مقابلہ ہوتا ہے، جہاد ہوتا ہے، اس جہاد کے بعد جو چیز حاصل ہوتی ہے اس کو خمس کہتے ہیں، چاہے سامان ہو
چاہے پراپرٹی ہو، زمینوں کا بھی خمس ہوتا ہے اور سامان کا جو موویبل سامان ہے، جیسے کپڑے ہیں، زیور ہیں یا اور اس طرح کا سامان ہے، فرنیچر ہے، اس کا بھی خمس، کیش ہے، اس کا بھی خمس ہوتا ہے. اس کے دوسری کیٹیگری وہ ہے کہ وہ پراپرٹی یا وہ سامان جو محض روب اسلام سے ہاتھ آئے، وہ پراپرٹی، میں آہستہ آہستہ پڑھوں گا تاکہ لوگوں کے ذہن میں آتا جائے، وہ پراپرٹی اور وہ سامان جو محض روب اسلام سے ہاتھ میں آئے اور اس کو حاصل کرنے میں کسی مسلمان کے خون کا یا پسینے کا ایک قطرہ بھی زمین پر نہ گرا ہو. دیکھیں پسینے کا بھی لفظ ہے، خون کا یا پسینے کا، پسینہ الگ چیز ہے، خون الگ چیز ہے. اس کے حاصل کرنے میں کسی مسلمان کے خون کا یا پسینے کا ایک قطرہ بھی زمین پر نہ گرا ہو اور محض دبدبہ اسلام سے وہ شے ہاتھ آئے، اس کو اصطلاح شرع میں فے کہتے ہیں. فے، فے یہ زبر، فے فے وہ بڑی ہے سے، بڑی ہے سے لکھا جاتا ہے، فے زبر بنتا ہے، اس کو فے کہتے ہیں. فے کے لیے احکام اسلامی یہ ہے کہ الفے خاصتاً لرسول اللہ، فے جو ہے یہ خاص رسول اللہ کا حق ہے، رسول اللہ کی ملکیت. وہ پراپرٹی، وہ جائیداد، وہ چیز جو محض روب اسلام سے ہاتھ آئے اور اس کے اندر حاصل کرنے میں کسی مسلمان کے خون یا پسینے کا ایک قطرہ زمین پر نہ گرا ہو، اس کو فے کہتے ہیں. فدق کا علاقہ جو تھا، اس کی ہسٹری یہ ہے، غور سے سنیے گا، کہ جب خیبر میں یہودیوں کو شکست ہو گئی، خیبر بھی علاقے کا نام ہے، قلعے کا نام نہیں ہے، یہ میں واضح کر دوں. عام طور سے لوگ سمجھتے ہیں قلعے کا نام خیبر ہے، قلعے کا نام خیبر نہیں ہے، علاقے کا نام خیبر ہے. اس علاقے میں قلعہ تھا، قلعے کا اصلی نام قموس ہے، قلعے کا نام قموس ہے، علاقہ تھا اس کا نام خیبر تھا. جیسے آگرے میں قلعہ ہے تو قلعے کا نام آگرہ نہیں ہے، یہ دلی میں قلعہ ہے تو قلعے کا نام دلی نہیں ہے، دلی کا قلعہ کہلاتا ہے، آگرہ کا قلعہ کہلاتا ہے، لیکن قلعے کا نام دلی آگرہ نہیں ہے. تو اسی طریقے سے خیبر جو ہے وہ قلعے کا نام نہیں ہے، قلعے کا نام قموس تھا، قموس قلعہ جو تھا وہ خیبر کے علاقے میں تھا، اور خیبر کا علاقہ جو تھا یہودیوں کے قبضے میں تھا، یہاں یہودیوں کی پراپرٹی تھی اور یہودیوں کی جائیداد تھی. جب خیبر فتح ہوا تو خیبر سے ملا ہوا علاقہ تھا فدق کا، یہودی خیبر سے ہٹ کے فدق میں چلے گئے اور وہاں جا کے اسلام کے خلاف کانسپریسی کرنے لگے. جب فدق کے اندر جا کے انہوں نے اسلام کے خلاف کانسپریسی کی تو رسول اللہ نے مولا علی کو ان کے پاس بھیجا، مولا علی تنہا رسول کے نمائندے بن کے فدق کے علاقے میں گئے اور رسول اللہ نے مولا علی کو پوری طرح اتھرائز کر کے بھیجا کہ یا علی تم جاؤ اور ان کو جا کے منع کرو اور ان سے کہو کہ اپنی ایکٹیویٹیز بند کریں اور ہمارے خلاف کانسپریسی نہ کیا کریں، ورنہ ہم ان کو پنش کریں گے، ان کو سزا دیں گے. تم جا کے ان کو سمجھاؤ، اگر تمہارے جانے کے بعد بھی نہیں باز آتے ہیں تو آگے سوچیں گے. چنانچہ فاتح خیبر اس علاقے میں گئے مگر مولا علی کو تلوار کھینچنے کی نوبت نہیں آئی، محض دبدبہ شیر خدا سے،
محض دبدبہ شیر خدا سے وہ لوگ کمپرومائز کرنے پر